रास्ता इधर बढ़िया रोक दिया है। सीएम साहब जो पंजाब गवर्नमेंट कर रही है, देखिए बार बार रोक रहे हैं, हमारे काफिले को बार बार रोक रहे हैं, गाड़ियों को रोक रहे हैं। ये तो कोई हम आराम से आ रहे हैं मौजूद तरीके से। थोड़ी सी मौजूद बंदा जो है तहजीब भी सीख ले, अच्छा होता है। जमान पर सबसे पहले जाएंगे, कहाँ जाएंगे? जमान पार्क से जाएंगे। इमरान खान, इमरान खान। तब देखिए मोहसिन नकवी करने आए हैं, आप रास्ता खोलें, हमने आगे जाना है। नहीं, इनसे वजह पूछे ना, क्या कोई इनके पास वजह नहीं है। वजह है कोई? वजह बताएं। गुंडागर्दी वजह है, गुंडागर्दी। मेहताब साहब, आप एसएचओ हैं क्या? किसने दिया हुआ है? कौन एसएचओ? कौन है आप? हो आप तो एसआई हो, कौन है एसएचओ? किसने दिया हुआ है आपको ऑर्डर? इनराइटिंग है कोई आपके पास? सर कोई वकील आ गया है। पाकिस्तान का यूरोप लाहौर देखने के लिए आए हैं, इनको हम खुशामदीद कहते हैं। ये सियासी सरगर्मी करें, ये तफरीही सरगर्मी करें, और जो मालूमाती ट्रिप पे ये यहाँ आए हैं वो अच्छी चीज़ है, लेकिन फसाद करने की, इंतशार करने की और बदज़बानी करने की इजाज़त नहीं होगी। कितने लोग निकले हैं लिबर्टी राउंड अबाउट के ऊपर? आप सबके साथ इंशाल्लाह पूरा लाहौर निकलेगा। 9 बजे लिबर्टी चौक में इमरान खान साहब का सिपाही अफरीदी, हम सब इंशाल्लाह लिबर्टी चौक में एक कप चाय पीने आएंगे। अब भी इतना खूबसूरत लिबर्टी राउंड अबाउट सजा हुआ है, वहाँ पर अभी भी क्रिसमस ट्री लगा हुआ है, लाइटें हैं, लाइटें शाइटें देखें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज ज़रा आपको अपडेट्स देते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब लाहौर पहुँच चुके हैं, और जो उनका ये 26 से लेकर 28 तक का क़याम वहाँ पर होगा, ये पंजाब हुकूमत के लिए बहुत मेरे ख्याल से भारी साबित हो रहा है, क्योंकि जो पंजाब हुकूमत उनके आने से कबल ये बयानात दे रही थी कि जी आप ज़रूर आएँ, आप पंजाब की तरक्की देखें, आपको अगर यूरोप घूमने का दिल कर रहा है तो आप ज़रूर लाहौर आएँ। लेकिन हाल ये है कि वही पंजाब हुकूमत जो चला रहे हैं वो खुद यूरोप जो है वो दौरा कर रहे होते हैं, और उनके लिए पंजाब जो है वो यूरोप उनको खुद नहीं लगता। लेकिन सोहेल आफरीदी साहब को जो मशवरे दिए जा रहे थे कि आप तस्वीरें खिंचाएँ, आप घूमें फिरें, आप लाइटें देखें, आज लाइटें किस तरह से बुझाई जा रही हैं और बयानात किस तरह से इनको मुंह चढ़ा रहे हैं पंजाब हुकूमत को, ये बड़ा देखने लायक था। क्योंकि जैसे ही इनके सफ़र का आगाज़ होता है सीएम केपी के, और तब से ही नज़र आ रहा था, बड़े ऑडियोज सरफेस करने लगी, बड़ी वीडियो सामने आने लगी। भेरा तक ये पहुंचे बमुश्किल तो बड़े रुकावटें खड़ी की जा रही हैं। मंडी बहाउद्दीन हो, दीगर इलाके हों, उसमें ऑब्स्टिकल्स क्रिएट किए गए कि जी लोग बस इनके साथ, इनके उस ऑन्टराज में, उनके पूरे काफिले में शामिल ना हो जाएं, और कहीं जो वो फियर्स थे कि भाई एक बड़े ग्रुप के, एक बड़े काफिले की सूरत में ये कहीं लाहौर आमद होगी तो ये फिर स्क्रीन्स पे जो है ये बड़ा, और मैं टीवी स्क्रीन्स की बात नहीं कर रही हूँ, क्योंकि टीवी जो है आपको, और हम आई एडमिट बीइंग पार्ट ऑफ द टीवी इंडस्ट्री, आई डू एडमिट कि हम बहुत कुछ नहीं दिखा सक रहे होते हैं, लेकिन सोशल मीडिया इस वक्त जो इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म हो रही है इस मुल्क में, वो आपको सब कुछ दिखा रही है, और आपको सब जो मनाज़र देखने को मिल रहे हैं वो सोशल मीडिया पे मिल रहे हैं। ऑडियो सरफेस कर रही हैं, भेरा में रेस्टोरेंट्स के जो मालिकान हैं वो बता रहे हैं कि जी आपने जो बुकिंग कराई थी आपके पैसे वापस दे रहे हैं, क्योंकि हमें मना कर दिया गया है कि आपको कोई रेस्टोरेंट्स अवेलेबल आपके लिए नहीं करने हैं, आप कहीं भी जो है वो क़याम नहीं कर सकते हैं। वो पंजाब हुकूमत जो कि बहुत दिखाने के लिए, तो ऑप्टिक्स के लिए बहुत होल हार्टेडली वेलकम करना चाहती थी। 24 दिसंबर को ये इंटीमेट कर दिया गया था खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पंजाब के दौरे पर होंगे, लाहौर जाएंगे, उनके लाहौर का पूरा जो स्केड्यूल था वो तक शेयर कर दिया गया था। वो स्केड्यूल मैं आपको स्क्रीन पे दिखाती हूँ कि जहाँ पर 26 दिसंबर को वो पेशावर से मूव करते हैं, और 10 बजे के करीब सुबह, और साथ साथ फिर उनको पंजाब असेंबली जाना था, जो कि डिले हुआ इसलिए क्योंकि जब ये टोल प्लाजा पे पहुंचे, लाहौर में एंटर किए हैं, सीएम साहब की गाड़ी को आगे जाने दिया गया, बट उनके साथ साथ जो प्रोटोकॉल में, जो उनके साथ काफिले में सारी गाड़ियां उसका हिस्सा थी, उन सबको रोक लिया गया, वहां लोगों को रोक लिया गया। तो सीएम साहब खुद भी, चूंकि अवामी बंदा है, अवाम को और अपने लोगों को जो है वो छोड़ के आगे नहीं बढ़ा, वो वहां पर उतरे, अपनी गाड़ी से उतरे, वो आगे गए, उन्होंने पूछगछ की, उन्होंने उस पंजाब पुलिस को, जो कि इस वक्त एक भारी नफरी उसकी नजर आ रही है, पंजाब पुलिस बहुत एक्टिव नजर आ रही है,
اس کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کیونکہ جب کے پی گورنمنٹ نے انٹیمیٹ کیا تھا تو پنجاب گورنمنٹ نے ان کو فل پروف سیکیورٹی دینے کے حوالے سے اقدامات لیے ہیں، اور وزیر اطلاعات پنجاب کی عظمہ بخاری صاحبہ انہوں نے بھی اپنے بیان میں یہ بات کہی کہ ہم نے بالکل ایک ریسپانسبل گورنمنٹ ہونے کے ناطے ہم نے ان کو فل پروف سیکیورٹی ہم دے رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ وہ اپنے بیان میں بار بار ذکر ان کے منہ سے نکل جا رہا ہے کہ جی ہم کوئی بھی سیاسی سرگرمی، پھر ان کو شاید خیال آتا ہے کہ نہیں جی میں سیاسی سرگرمی کوئی بھی کرنے کے حوالے سے میں ایک بیان نہیں دے سکتی، تو گھما پھرا کے وہ بات آ جاتی ہے کہ جی انتشار یا فساد پھیلانے کی، یا آپ اگر عام ڈائیں اسلحہ لے کے اور اس وقت ویپنز وغیرہ کے ساتھ آئیں، جو کہ وہ کیوں کہیں گے کیونکہ ان کا جو اسکیجول جو شیئر کیا گیا ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا، جو ان کے حوالے سے تاثر دیا جا رہا ہے پنجاب گورنمنٹ میں اور جو وہ شیئر کر رہے ہیں، ان کے پلان میں نظر آتا ہے جی کہ وہ پنجاب اسمبلی انہوں نے وزٹ کرنا تھا، وہ وہاں سے بھی کافی ان کو دیر ہو گئی کیونکہ ایز پر اسکیجول ان کو رکنا پڑا، ان کے لوگوں کو جب بلاکیٹس کریٹ ان کے لیے کی گئی۔ انہوں نے انٹریکشن پنجاب کے جو ایم پی ایز ہیں ان سے انٹریکشن کرنا ہے، انٹریکشن جو ہے ان کی صحافیوں کے ساتھ ہونا ہے، ان کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہونا ہے، اور یہ کل کے روز جو ہے وہ یہاں پر نظر آئے گا کہ وہ لائرز سے انٹریکٹ کریں گے۔ وہ کوٹ لکھپت جیل کا جو وزٹ ہے وہ بھی ان کا صبح 10 بجے کے لیے اسکیجولڈ ہے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو جیل میں قیادت ہے کوٹ لکھپت جیل میں، یہ ان سے ملاقات کریں گے۔ 28 دسمبر کو ان کا انٹریکشن ہے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے ہیڈ سے، سینئر جرنلسٹ سے اور سینئر صحافیوں سے ملاقات کے بعد یہ پشاور واپس روانہ ہو جائیں گے 28 دسمبر یعنی کہ اتوار کے روز۔ سو انٹرسٹنگلی اب میں آپ کو ذرا بتاتی ہوں کہ اس میں بہت ہمیں جو اس وقت ایک پینک نظر آ رہا ہے حکومت پنجاب کا، وہ حکومت جو کہ ہمیں کہتی پچھلے 2-3 سال سے ہم یہی کچھ سن رہے ہیں کہ جی ایک سیاسی جماعت ہے، اس جماعت کا جو سربراہ ہے، اس جماعت کی جو قیادت ہے، یہ سارے ارریلیونٹ ہو گئے ہیں، عمران خان ارریلیونٹ ہو گیا، پی ٹی آئی ارریلیونٹ ہو چکی ہے، لیکن ان کی ریلیونس کا آپ اندازہ کیجئے کہ سارے جو اس وقت اقدامات ہیں وہ انہی کو دیکھ کر لیے جا رہے ہیں۔ مطلب ایک وہ جماعت ہے جو کہ بالکل irrelevant ہے if you go by the statements of government officials، اور آج آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان وہ بھی موجود ہے، جن کے لیے ایک ویلکم سانگ بھی ہم نے ریلیز کیا، ان کا بڑا پرتپاک استقبال کیا نور خان ایئر بیس پہ، اور وہیں پہ ایک چھوٹی سی تقریب جو ہے وہ نظر آئی جس میں 21 توپوں کی ان کو سلامی دی گئی۔ ان کا بہرحال پہلے سے تو پبلسٹی یہ ہو رہی تھی کہ 2 روزہ قیام ہوگا، لیکن وہ مختصر ترین دورے سے اور نور خان ایئر بیس سے ہی وہ واپس روانہ رحیم یار خان اب گئے ہیں، کیونکہ وہ تلور کا آپ کو پتہ ہے کہ ہر سال کے آخر میں وہ آ کے اس تلور جو برڈ ہے اس کا شکار کرتے ہیں وہ، اور یہ رائلز جو ہے وہ یہاں پر آتے ہیں اور ان کو ایک باقاعدہ بڑا ان کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ سو یہ اسی نیت سے بہرحال آئے، اور لیکن ایک مختصر سی تقریب جو کہ نور خان ایئر بیس پہ تھی۔ اب یہ اس جو پورے وزٹ کے حوالے سے ہم ایک طرف دیکھ رہے ہیں کہ جو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اس میں آج چھٹی اعلان کر دی گئی تھی، بھئی سرکاری سارے آفیسز سب کچھ بند تھے، اور اس کے علاوہ جو آپ نے موبائل سروسز ڈاؤن کر دی تھی، آپ نے راستے بند کر دیے تھے، تو سارا ایک بلاکٹ آپ نے پورا شہر چوک کر کے، اور آپ نے اتنی کوئی اوور پریپریشن آپ کی نظر آ گئی کہ آپ کا مہمان جو ہے وہ تو جس جگہ لینڈ کیا وہیں سے باہر نہیں نکلا، لیکن آپ نے پورا شہر جو ہے وہ چوک کیا ہوا تھا۔ پر ایک وہ ایونٹ جس کو بہت زیادہ ہائپ ملنی چاہیے تھی، آج وہ نان ایونٹ لگ رہا تھا، اور ایک نان ایونٹ جو آپ بنا سکتے تھے کہ آپ نہ دیتے اتنی غیر ضروری جو ایک توجہ مل رہی ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے لاہور پورے ایک وزٹ کو، وہ آپ نے سارا توجہ اور سارا جو فوکس ہے وہ آپ سہیل آفریدی صاحب کی طرف لے آئے۔ وہ جس طرح کہتے ہیں کہ نادان دوست سے دانا دشمن بہتر ہے، میرے خیال سے یہاں پر یہ مثال الٹی پڑ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پہ دشمن ہی اتنا کوئی بے وقوف ہے، کیا کیا یہ کر رہے ہیں۔ پینک میں صرف آبسٹیکلز ان کے لاہور پہنچنے سے پہلے نہیں لیے گئے، لاہور کے اندر کیا کچھ ہو رہا تھا، کیونکہ کل تک کرسمس کی سیلیبریشنز تھی، آپ نے سب سے بڑا سا ایک آپ نے درخت وہاں پہ لگا دیا تھا جو لوگوں نے بڑا اپریشیٹ بھی کیا، پر ایک گہما گہمی تھی وہاں پہ، ایک جو آپ جو بار بار کہہ رہے تھے کہ جی آ کے سہیل آفریدی صاحب بھی بتیاں انجوائے کریں، گھومیں پھریں اور یورپ کے مزے لیں، لیکن آپ اسی شہر کو آپ نے بتیاں اس کی بجھا دی۔ آپ نے 7 بجے تمام مارکیٹس کو بول دیا کہ جی 7 بجے تک لبرٹی مارکیٹ ہو، دیگر جو آپ کا حفیظ سینٹر ہے، جو اہم آپ کے مراکز ہیں، آپ نے سب کو
بند کرنے کے آرڈرز جاری کر دیے, جو کہ دکانیں 10 بجے تک, ابھی اسموک کا کیونکہ ایک صورتحال ہے تو 10 بجے تک ان کو الاؤڈ ہوتا ہے کہ یہ کھلے رہے, لیکن آپ نے 7 بجے 3 گھنٹہ پہلے آپ نے ان سب کو احکامات جاری کر دیے کہ جی 7 بجے بند ہو جائیں گی. کیوں؟ وجہ یہ تھی کہ سہیل آفریدی صاحب نے لبرٹی چوک جانا ہے, 9 بجے تک کا ٹائم ہے, اور لبرٹی چوک وہ جائیں گے. لبرٹی چوک پہ جا کر وہ جس طرح شاہد خٹک صاحب نے کہا کہ ہمیں آپ سب آئیے گا, ہم 1 کپ چائے پئیں گے. سو یہ 1 کپ چائے پوری پنجاب حکومت کے لیے بڑی بھاری پڑ رہی ہے. اور یہ میں نے اپنے ٹویٹر پہ بلکہ لکھا تھا جب یہ بات سامنے آئی, تو میں نے کہا کل تک تو سب کچھ صحیح تھا, عوام جو ہے وہ سارے اکٹھے ہو رہے تھے لبرٹی چوک پہ. اب ایک جمع غفیر ہوتا ہے لبرٹی چوک, نارملی بھی نارمل ڈیز میں بھی بہت رش والا ایک پوری گہما گہمی نظر آتی ہے, مارکیٹ بازار سارے کھلے ہوتے ہیں. آپ نے جمعے کے روز اور رائٹ ڈے آفٹر کرسمس آپ نے اس کی ساری دکانوں کو آپ نے احکامات جاری کر کے سارا منظر اب آپ ایک دکھائیں گے. اور میرے خیال سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ اس کو بھی بڑے پازیٹیولی لے رہے ہیں کہ بہت اچھا ہے آپ نے مارکیٹ بند کرا دی تاکہ ہمارے سارے لوگ پھر اکٹھے ہو جائے. سو آپ لوگوں کو کیسے روکیں گے؟ وہ لوگ جو کہ رستے بھر میں سہیل آفریدی کے لیے نعرے بازی کرتے ہوئے, پبلک, نارمل پبلک, ان سب کو آپ کس طرح سے کنٹرول کریں گے؟ یہ سچویشن جو ہے وہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہے. آپ جتنا ریج میں آ کے اس قسم کے اقدامات لیتے ہیں اتنا ہی اس کے کاؤنٹر افیکٹ ہمیں نظر آ رہا ہے. اس کے ریاکشن میں لوگوں میں اور بھی زیادہ یہ جذبات جو ہے آپ اپنے ان اقدامات سے انسٹل کر رہے ہیں, ڈال رہے ہیں آپ یہ جذبات, اور ان کے جذبات کو آپ ابھار رہے ہیں اور آپ اس کو طول دے رہے ہیں. اس قسم کے آپ رکاوٹیں کھڑی کر کے آپ نے کیا آپ نے ایک تو دکانیں آپ نے بند کرا دی جی. 7 بجے آپ نے بولا کہ ساری دکانیں بند ہو جائیں گی, یعنی کہ لائٹس آف ہو جائیں گی. وہ لائٹس جو کہ آپ خود چاہتے تھے کہ یہ آ کے لاہور کی انجوائے کریں, آپ لائٹس آف کر دیں گے. اچھا جی, ازبا بخاری صاحبہ کہتی ہیں کہ پنجاب حکومت کا لاہور میں بسنت سے متعلق اہم اجلاس. پنجاب حکومت کا 6, 7 اور 8 فروری کو لاہور میں بسیں اور رکشے فری چلانے کا اعلان. لاہور میں 3 روز کے لیے بسیں اور رکشے فری چلائے جائیں گے تاکہ لوگ کم سے کم موٹر سائیکل استعمال کریں. اچھا, یہ بھی ڈیسیشن اب اگر آپ اس کو لنک کرنا چاہیں تو بالکل ایک لنک بنتا ہے, کیونکہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف نے ایک پہیا جام, وہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جو اعلامیہ میں بات تھی کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے اعلان کیا 8 فروری 2024 کو وہ آئین اور قانون کی 2 سالہ برسی منائیں گے, جس دن الیکشنز ہوئے, الیکشنز کے ریزلٹس کے ساتھ جنہوں نے جو کچھ کیا. سو یہ ایک برسی جب 8 فروری کو منائیں گے, جس پر آبویسلی حکومت کا ریاکشن بھی آ رہا ہے. 8 فروری تک کسی نے کہہ دیا اتنا یہاں پر جا کے کہ ہم ملاقات عمران خان سے نہیں کرنے دیں گے, لیکن جو پہیا جام اور شٹر ڈاؤن انہوں نے اعلان کیا ہے, تو اس پہیا جام اور شٹر ڈاؤن کا ایک کاؤنٹر ریاکشن یہ نظر آ رہا ہے کہ جی 6, 7 اور 8 فروری کو لاہور میں بسیں اور رکشے فری چلانے کا اعلان ہوا ہے. سو یہ لوگوں کو میرے خیال سے پی ٹی آئی کی تمام اقدامات یا اسٹریٹجی کو دیکھتے ہوئے یہ جو اقدامات لیں گے تو شاید اس سے لوگوں کو ان کے کاؤنٹر ریاکشن سے کہیں نہ کہیں فائدہ ضرور ہو. سو اور ہر ان کی جو موو ہے وہ پی ٹی آئی کو دیکھ کے ہی نظر آ رہی ہے, کیونکہ پریس کانفرنسز ہو وہ پی ٹی آئی پہ فوکس ہوتی ہے, ٹی وی ٹاک شوز ہو, اور مجھے سمجھ نہیں آتا, مطلب آپ بار بار کہتے ہیں کہ جی ایک انسان ارریلیونٹ ہو گیا ہے, ایک جماعت جو ہے وہ ارریلیونٹ ہو گئی ہے, ختم ان کی سیاست ختم, لوگ ان کو سپورٹ نہیں کرتے, لوگ ان کے لیے باہر نہیں نکلتے. کیوں کرنے کی ضرورت ہے آپ کو یہ سب؟ پولیس کو آپ باہر نکال کے اور پولیس کو ان ڈیوٹیز پر آپ مامور کر دیں جن کی اس وقت ڈیوٹی کچھ اور بنتی ہے, آپ ان کو کہتے ہیں جی رکاوٹیں کھڑی کریں. آج پولیس اہلکاروں کے پاس جواب نہیں تھا, وہ ان سے بار بار سوال کر رہے تھے, کے پی گورنمنٹ کے جو منسٹرز تھے وہ بار بار سوال کر رہے تھے کہ جی آپ وجہ بتا دیں, ہمیں روکنے کی وجہ بتا دیں. پولیس والے چپ کر کے سر جھکائے کھڑے تھے. تو امبیرسنگ ہے, انسلٹنگ ہے ہمارے ایک ادارے کے لیے بھی, پولیس فورس کے لیے بھی, اور جس قسم کے آپ کام ان سے کروا رہے ہیں. امن و امان کے پیش نظر جو, کیونکہ پریشانی مجھے یہ ہوئی, لا اینڈ آرڈر کل تک صحیح تھا, آج اچانک سے آپ کو امن و امان کا خیال آ گیا, اور ہر چیز پر آپ کو عمران خان سے ملاقات اگر چوک کرنی ہوتی تب امن و امان جواز بنا لیا جاتا ہے, الیکشنز آپ کو وقت پہ نہیں کرانے ہوتے ہیں تب آپ امن و امان کو ایک جواز بنا دیتے ہیں. سو جو کچھ اقدامات آپ نے نہیں لینے ہوتے ہیں اس میں ایک آپ کے پاس ایک ریزن پہلے سے ہی ریڈی میڈ تیار ہوتا ہے, امن و امان. اتنی بری بھی امن و امان کی صورتحال نہیں ہے, کیونکہ آپ جب امن و امان کی بات کرتے ہیں تو اس سے ایک امپریشن جاتا ہے پاکستان کا بیرونی دنیا میں کہ جی پاکستان میں ہر وقت ہی کیا مطلب لا اینڈ آرڈر کا ایک پورا مسئلہ کریٹ ہوتا ہے, تو یہاں پہ گورنمنٹ کر رہی کیا ہے, یہاں پہ فورسز کر رہی کیا ہے. میرے ٹویٹر ٹائم لائن پہ آ کے لوگوں نے لکھا کہ جی یہ بالکل صحیح بات ہے, ہم جو ہے, کسی نے لکھا کہ I was there around 5, police started asking shops to close down, barriers were set on the main roundabout,
ground and a prisoner van is standing on the Gaddafi Stadium roundabout since 4 p.m. So prisoner vans भी लोग बता रहे हैं लाहौर के बासी कि prisoner van भी आपने लाके वहां पर खड़ी कर दी है क्योंकि आप इतना पैनिक में जा चुके हैं, फियर है, क्या है, मार्केटिंग जो है वो बंद करवाने का आपने फैसला कर दिया कि जी सारे लाहौर में जहाँ पर लोग तैयार बैठे हैं कि जी आप इस किस्म के मूव करेंगे, लोग रैलीज निकालने पर आ जाएंगे, लेकिन आप जो है उनको किस जवाब से आप उनको रोकेंगे, ये तमाम चीजें करने के हवाले से गढ़ी शाह का भी किसी ने वीडियो बना के पोस्ट किया मेरी टाइमलाइन पे कि जी गढ़ी शाह में भी तमाम मार्केट्स जो है वो बंद कर दी गई, स्क्रीन पे देखिए। सो एक जमात जिसके लिए आप कहते हैं कि ये डन एंड डस्टेड है, इररेलेवेंट है, सोहेल आफरीदी बिल्कुल वो नहीं है। और आपने एक और आपने जो चीज़ की है वो ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से आप शेयर करते हैं एक ट्रेंड जिसमें हैशटैग आप डालते हैं नो ड्रग माफिया इन लाहौर। इट्स एक्सट्रीमली अलार्मिंग। गवर्नमेंट्स ये बताएं कि जी हम रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट्स हैं, लेकिन उन्हीं के ऑफिशियल अकाउंट से हमें एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव के हवाले से नजर आए कि बाकायदा पूरा ट्रेंड चलाया जा रहा हो कि नो ड्रग माफिया इन लाहौर, वजीर आला पंजाब एक जिम्मेदार क़यादत। आप ट्रेंड देखें अपने स्क्रीन पर, वजीर आला पंजाब एक जिम्मेदार क़यादत, रियासत के अवाम के लिए हम वक्त मौजूद, बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए हम वक्त तैयार। लेकिन वही वजीर आला पंजाब जो है वो अपने जो काउंटर पार्ट है दूसरे सूबे के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं उनसे वो इतना खौफजदा हो जाएगी, ये मुझे समझ नहीं आ रहा था। क्योंकि अगर आप डिलीवर कर रही हैं, अगर आपकी गवर्नेंस पे कोई सवाल नहीं है, गवर्नेंस से सब लोग मुतमईन हैं, तो आपको इतने ऑब्स्टिकल्स अपने ओपोनेंट के लिए खड़े नहीं करने चाहिए। आपको होल हार्टेडली वेलकम करना चाहिए था। फवाद चौधरी साहब ने वो बात बिल्कुल ठीक लिखी। अगर मरियम नवाज में अकल होती, खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला को सरकारी प्रोटोकॉल देती और मुलाकात करती, इससे उनका कद कहाँ पहुंच जाता। लेकिन यहाँ तो हर वक्त मार लो, पकड़ लो से काम चलाने की कोशिशें हैं। 3 साल से रिजल्ट जीरो है, अब भी नतीजा 0 होगा। मतलब ये एक आपके पास अच्छा मौका था, एक अपॉर्चुनिटी थी कि आपकी गवर्नेंस से जहां पर आप बार बार बताते हैं, और अगर वो वाकई स्टेज अगर पूरी ऑडियंस ना हो या स्टेज स्टूडेंट्स के साथ ना आप वो कर रहे हो और जेन्युइन अगर वो क्राउड हो, तो फिर आपके पास आज बेहतरीन मौका है, या ये 2-3 दिन में आपके पास एक बड़ेपन का इजहार करने का मौका है कि जी आप आने दें अपने मुखालिफ को, आप कोई रुकावटें ना खड़ी करें। आपकी गवर्नेंस से अगर लोग वहां के मुतमईन है, आपको पता है कि लोगों ने अगर आपको वोट दिया है, क्योंकि अगर आप ये ऑब्स्टिकल्स क्रिएट करेंगे तो उसी पे सवाल आएगा कि जी ये फिर फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है। सवाल क्यों आने दिया जा रहा है, अपनी गवर्नेंस को क्यों खुद ही डूबियस और डाउटफुल बनाया जा रहा है, ये समझ से बालतर है। क्योंकि आपने जितनी रुकावटें खड़ी की वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि लाहौर में लोग जो है वो इकट्ठे ना हो जाए, क्योंकि स्ट्रीट मूवमेंट का पीटीआई ने कह दिया है कि आज से बाकायदा आगाज हो गया है। वो जो तैयारियों के लिए इमरान खान साहब ने तैयारियां पकड़ने की हिदायत दी थी और टास्क दिया था सोहेल आफरीदी साहब को, उस स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज आज से बाकायदा नजर आता है कि जब लोग जो है वो चाहे वो मोटरवे पर वो जब चल रहे हों, सोहेल आफरीदी साहब उनकी गाड़ी जो है वो आगे लाहौर की तरफ बढ़ रही थी, तब एक लोगों का जमे गफीर था और लाहौर वो पहुंचे, और अब वो लिबर्टी जाते हैं तो क्या मनाजिर होते हैं। मैं अब जो नेक्स्ट वीडियो करूंगी तो आपको हम जरा कंक्लूजन दिखाएंगे और अगले 2 रोज के अंदर की भी जो डेवलपमेंट्स होंगी अगले व्लॉग्स में आपको अपडेटेड रखेंगे उस हवाले से भी। हुकूमतों का काम ये नहीं होता, हुकूमतों को काम रुकावटें नहीं खड़ी करना होता, हुकूमतों का काम है कि आप फैसिलिटेट करें, आप वेलकम करें, आप गवर्नेंस पे अपने ध्यान दें, गवर्नेंस को बेहतर बनाएं। असल चैलेंज और असल आवाम को जो आप माइल कर सकते हैं, अगर तो आपको वाकई लगता है कि अगले आप इलेक्शंस में जाएंगे और फिर आपको वोट से ही अगर आना है, वोटे नहीं होना है, तो फिर आपने गवर्नेंस से ही आवाम को मुतमईन करना है। इन सब हरबों से आप उल्टा एक नेगेटिव मार्किंग में अपनी परफॉर्मेंस को लेकर जा रहे हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फीडबैक सजेशन जरूर आगाह कीजिए।